بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں فیوچر میں بیک ٹو بیک ڈیزائنر۔ تو آج میں آج کل کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئے ہیں، وہ بھی اسٹائلش، بہت ہی پیاری ڈیزائن آئی، شو بہت ہی پسند آ گئی۔ تو یہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئے ہیں، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن آئی، شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو یہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو آج ہم آپ لوگوں کے لیے فراک لے کے آئیں، وہ بھی بیوٹیفل ڈیزائن ہے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو یہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئے ہیں، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو یہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے سے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، ان شاء اللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے آپ لوگوں کے لیے ایسے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، اور اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن۔ شو بہت ہی پسند آئے گی، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو آپ یہ آن لائن بھی منگا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ ڈیزائن ابھی بھی ہے، آئی شو بہت ہی پسند آئے گی۔ آپ لوگوں کے لیے برینڈ نیو ڈیزائن لے کے آئے ہیں، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور ہمیں کمنٹ بتائیں، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن۔ تو آپ یہ تاریخ لوگ سطح جمع کلاس کھولنا